Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Praise Hallelujah. Thank you, Jesus. आइए कलाम खुदा में से हम अपनी रहनुमाई के लिए देखेंगे अय्यूब की किताब और उसका आखिरी बाब 42वां बाब, और हम उसकी पहली आयत से पढ़ेंगे। तब अय्यूब ने खुदावन को यूं जवाब दिया, मैं जानता हूं कि तू सब कुछ कर सकता है और तेरा कोई इरादा रुक नहीं सकता। ये कौन है जो नादानी से मसलहत पर पर्दा डालता है? लेकिन मैंने जो ना समझा वही किया, यानी अपनी बातें जो मेरे लिए नहायत अजीब थी, जिनको मैं जानता ना था। मैं तेरी मिन्नत करता हूं, सुन। मैं कुछ कहूंगा, मैं तुझसे सवाल करूंगा, तू मुझे बता। मैंने तेरी खबर कान से सुनी थी, पर अब मेरी आंख तुझे देखती है, इसलिए मुझे अपने आप से नफरत है। मैं खाक और राख में तौबा करता हूँ। कलाम खुदा की पढ़े और सुने जाने के वसीला से हम सब बरकत पाएं। जिंदा खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। आज हम कलाम खुदा में से अपनी रहनुमाई के लिए रोज़ा के ताल्लुक से सीखेंगे। खुदावन की हजूरी के बारे में हम सीखेंगे। खुदावन की हजूरी में अय्यूब की अपनी हालत जो है वो अयां होने लगी। जब हम अय्यूब की किताब और उसका 42वां बाब पहली आयत से हमने जबकि उसकी छठी आयत तक पढ़ा है, तो यहाँ अय्यूब को खुदा की हजूरी का तजर्बा हासिल हुआ है। और जैसे ही मुकद्दस अय्यूब को खुदावन की हजूरी का तजर्बा हुआ है, तो वो खाक और राख में तौबा करने की बातें करता है। अपने बारे में कुछ बातें ज़हूर में आने पर अय्यूब की हालत कैसी थी? जैसे उसने खुदावन की हजूरी को देखा, जैसे उसने खुदावन की हजूरी को महसूस किया, तो उसके ख्यालात यकसर बदल गए, सोच उसकी तब्दील हो गई, उसके व्यूज चेंज हो गए, सो उसकी थिंकिंग जो है वो चेंज हो गई। खुदा की हजूरी जब भी किसी शख्स पर नाज़िल होती है, जब भी उसकी हुजूरी किसी शख्स पर ठहरती है, उसकी शख्सियत के अंदर खुदा की हुजूरी निखार पैदा करती है। हालेलुया। और जब भी खुदा की हुजूरी आती है, वो किसी भी शख्स की जो खुदावन के साथ चलने की डिज़ायर रखता है और रास्तबाजी का भूखार प्यासा है, खुदावन उसको ज़रूर रहनुमाई देता है, तरबियत ज़रूर खुदा उसकी करता है, कांट छांट ज़रूर खुदा की हजूरी में होती है, बहाली तरक्की ज़रूर होती है। सो खुदावन की जो हजूरी है वो हमेशा हमें कामलियत की तरफ लेकर जाती है, ऐबो इल्ज़ामों से पाक करने की तरफ लेकर जाती है। दुनिया और दुनिया के जितने भी तारीकी के काम हैं उनमें से निकलने की तरफ हमारी रहनुमाई करती है। खुदावन की हजूरी का ये शख्सी तजर्बा जब अय्यूब को हासिल हुआ, तो अपनी ज़िंदगी को बेहतर से बेहतरीन ज़िंदगी गुजारने का तजर्बा हासिल करता है। आप और मैं अपनी ज़िंदगियों के लिए खुदा की हजूरी के वसीला से ज़ाती तजर्बा हासिल कर सकते हैं, जिससे हम बेहतर से बेहतर बाबरकत ज़िंदगियाँ गुजार सकते हैं। अय्यूब के ख्यालात, उसके व्यूज़ पहले क्या बन चुके थे। हम भी कई दफ़ा अपने हालात, मुसीबतों, बीमारियों और परेशानियों के बाइस हमारे व्यूज़ चेंज हो जाती हैं और हमारा वे ऑफ थिंकिंग जो है वो चेंज हो जाता है। अय्यूब का रवैया, सोच ख्याल, उसके तौर तरीके जो है उनके बाइस उसे शर्मिंदगी है और वो खाकसार बना है, खाक और राख में तौबा करने के लिए तैयार हो गया है, क्योंकि उसको अपने व्यूज का इल्म हो चुका है, तौर तरीकों की समझ आ चुकी है। अय्यूब को खुदा की ऑडियो वीडियो जो हजूरी है उसका तजर्बा हासिल हुआ। और हम देखते हैं पहले जब हम 42वां बाब और उसकी 5वीं आयत है, मैंने तेरी खबर कान से सुनी थी। अय्यूब ने पहले जो है कान से खुदावन का कलाम सुना था कि खुदावन की हजूरी आ रही है, खुदावन की प्रेजेंस आ रही है, खुदावन का कलाम आ रहा है, खुदावन अय्यूब से बातें करना चाहता है। सो अय्यूब ने अपने अंदर महसूस किया
लिसनिंग पावर से उसने समथिंग फील किया है कि खुदावंद उससे कुछ बात करना चाहता है। उसने पहले खुदा की खबर कान से सुनी। कलाम के सुनने वाले मुबारक लोग हैं, क्योंकि कलाम जो है वो जो सुनने से हमारे अंदर ईमान पैदा होता है। ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम से। पहले अय्यूब के पास खुदावंद की खबर अय्यूब के कान में पहुंची है। और यहाँ हम देख रहे हैं, मैंने तेरी खबर कान से सुनी थी पर अब मेरी आंख तुझे देखती है। पहले ऑडियो आई है, ऑडियो लिसनिंग पावर से कानों में कुछ उसके जो है बातचीत आई है, उसने महसूस किया है। सो खुदा अपने लोगों के कान में बात करता है, खुदा अपने लोगों के जहनों से बात करता है, खुदा अपने लोगों के दिलों से बातें करता है, खुदा ख्वाब और रोया में कलाम करता है। और अय्यूब खुद ही कहता है, जब लोग गहरी नींद में सोते खुदा एक बार नहीं बल्कि 2 बार कलाम करता है। और अय्यूब वो कहता है तेरी खबर कान से सुनी थी खुदावन, पर अब मेरी आंख तुझे देखती है। अब वीडियो है, वीडियो मंजर है, ऑडियो वीडियो प्रेजेंस का जो एक्सपीरियंस है वो अय्यूब को हासिल हुआ। पहले सुना है खुदावन को, फिर देखा है, और ये खुदावन की हजूरी है। और जब खुदावन की हजूरी अय्यूब पर आई तो उसकी कुछ खराबियां, तौर तरीके, व्यूज जो उसके बिगड़ चुके थे, या कुछ ऐसी बातें उसने कहा मैं कितना अजीब था, मेरी बातें कितनी अजीब थी। ये जो आयत नंबर 3 है, ये कौन है जो नादानी से मसलहत पर पर्दा डालता है, लेकिन मैंने जो ना समझा वही कहा। कहता मुझे समझ ही नहीं थी, लेकिन उस वक्त मेरी बीमारी में, मेरे दुखों में, मेरी मुश्किलात में जो मुझे अच्छा लगा मैंने वही कहा, मैं वही करता रहा जो मुझे अच्छा लगा। आप और मैं भी अपनी जिंदगियों में कई दफा जो हमें अपने हालात में अच्छा लगता है हम वही कहते हैं। खुदा को पसंद आती है कोई बात या नहीं, हम अपने आप के हालात के अंदर ख्यालों के गुलाम बन जाते हैं, हालात के गुलाम बन जाते हैं। जो चाहते हम बोलना चाहते हैं और अपनी मन मर्जी से हम जो कुछ मर्जी सोच के फैसला कर बैठते हैं। अय्यूब भी इसी तरह की सिचुएशन के अंदर था जब वो बीमार था, जब वो असियत के अंदर था, जब वो आजमाइश के अंदर था, क्योंकि वो बदर रखता था। आपकी तरह मेरी तरह अय्यूब भी रास्तबाज, वो भी बदन रखता था। बदन में हम कमजोरी की हालत में होते हैं। अय्यूब को जब भी खुदा की हजूरी मिलती है, याद रखें अय्यूब को ऑडियो वीडियो प्रेजेंस मिली है, अनॉइंटिंग मिली है, उसे डिवाइन इनकाउंटर हो गया है, इलाही मुलाकात हो गई है। और जैसे ही खुदा की मुलाकात अय्यूब से होती है, तौबा करने के लिए रेडी हो जाता है। उस जिंदगी, उन ख्याल, उन रवैयों, तौर तरीकों से निकलने के बारे में सोचता है। आप और मैं जब रोजे के अयाम में से गुजरते हैं, जब मैं और आप दुआ रोजे की प्रैक्टिस से गुजरते हैं, जब मैं और आप स्पिरिचुअल फेलोशिप के अंदर होते हैं, आखिर की हसूरी के अंदर वक्त गुजारते हैं, दुआ में ठहरना चाहते हैं, परस्तिश करना चाहते हैं, घुटने टेकना चाहते हैं, हाथ उठाना चाहते हैं, तौबा करना चाहते हैं, खुदावन की नजदीकी को मांगना चाहते हैं, उसकी कुर्बत में रहना चाहते हैं, तो फिर यह जरूरी है। अय्यूब जो खुदा की हजूरी में रहना चाहता है, उसने कहा, जो पहली आयत, तब अय्यूब ने खुदावंद को यूं जवाब दिया, मैं जानता हूं तू सब कुछ कर सकता है। जब बीमार था वो कुछ और बातें सोचता था। अजियत में, आजमाइश में, दुख में, मुसीबत में पहले उसकी थिंकिंग कोई और थिंकिंग थी, और अब वो शर्मिंदा है, अब उन बातों के लिए तौबा करना चाहता है। वो बातें क्या थी? तेरा कोई इरादा रुक नहीं सकता। तीसरी आयत, ये कौन है जो नादानी से मसलत पर पर्दा डालता है, लेकिन मैंने जो ना समझा वही कहा। लेकिन ऐसी बातें जो मेरे लिए नहायत अजीब थी, जिनको मैं जानता ना था। मैं वो बातें बड़ी, मैं कहता मैं अपनी बीमारी में बड़ा अजीब था, मैं अपने हालात में बड़ा अजीब था, खुदा की हजूरी मिलने से पहले मैं बड़ा अजीब था, मेरे तौर तरीके बड़े अजीब थे, मेरी बातें बड़ी अजीब थी। अब मुझे तौबा करने की जरूरत है। जैसे ही खुदा की खबर उसके कान में आई, जब उसने खुदावन इनकी हजूरी को अपनी आंखों से देखा, तो कहता है इसलिए मुझे अपने आप से क्या हो गई है? नफरत हो गई है। अगर आज कोई रोजादार रोजा में खुदावन की कुर्बत और खुदावन की हजूरी को तलाश कर
رہا ہے تو اسے توبہ کرنے کی ضرورت ہے. اسے خاک راکھ میں توبہ کرتا ہوں. ایوب کو جو کامل ہے، ایوب کی کتاب پہلا باب پہلی آیت جب شروع ہوتی ہے، اس کی سرزمین میں ایک شخص تھا، اس کا نام ایوب تھا. ایوب کامل تھا، راست باز تھا، خدا سے ڈرتا تھا اور بدی سے دور رہتا تھا. وہ شخص، اسے توبہ کرنے کی ضرورت پڑ گئی ہے، اسے معافی مانگنے کی ضرورت پڑ گئی ہے، اسے خاکسار بننے کی ضرورت پڑ گئی ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کے خیالات بدل گئے تھے، ذہن تبدیل ہو گیا تھا، ویوز چینج ہو گئے تھے، ارادے بدل چکے تھے. سمجھ رہا تھا اب میرا کچھ نہیں بن سکتا، میرے لیے کچھ نہیں ہو سکتا. اس لیے اس نے اپنے خیالات کو خداوند کی حضوری میں لا کر اپنی جو باتیں اس نے کام میں تقادی کی باتیں کی ہیں، خدا کے خلاف باتیں کی ہیں، ناراضگی کی باتیں کی ہیں، شکوے کی باتیں کی ہے، پستی کی باتیں کی ہے، نا امیدی کی باتیں کی ہے، ان تمام باتوں کی وجہ سے ایوب کو شرمندگی ہے اور کہتا ہے میں کتنا عجیب تھا، میری باتیں کتنی عجیب تھیں، میں نے خداون کے بارے میں کیا کیا سوچا اور میں نے کیا کیا باتیں کہہ دی، وہ باتیں بڑی عجیب تھیں. اور کہتا ہے وہ اب میں نے خداون کی حضوری کو جب دیکھا ہے اور جب میں نے خداون کی حضوری کو اپنی آنکھوں سے دیکھا اور اس کی خبر کان سے سنی، مجھے اپنے آپ سے کیا ہو گئی ہے؟ نفرت ہو گئی ہے. توبہ کرنا چاہتا ہوں. میں ایسا تھا، میں کیسی زندگی گزار رہا تھا، میں خدا کے بارے میں کیا سوچ رہا تھا اور میں کس طور پر آگے بڑھتا چلا جا رہا تھا. میں اپنے خیالوں کا غلام ہو چکا تھا. وہ انسان تھا اور اپنی حالتوں اور حالات کی وجہ سے اس نے بہت ساری باتیں کی. اس کا شریر تو ہٹے کٹے ہے، خداوند ان کو کچھ بھی نہیں ہوتا، ہم جو تیرے راستوں پر چلتے ہیں ہماری کیا حالت ہو گئی ہے. تو یہ باتیں اس نے اپنے جنم دن پر بھی لعنت کی تھی. اب وہ کہتا ہے میرے گھرانے کا کیا بنے گا، میرا کیا بنے گا، میں کیا دوبارہ کبھی بحال ہو سکوں گا. لیکن جلد ہی خدا کی حضوری کا احساس اسے ہو گیا اور اس حضوری کے اندر اسے یہ بھی احساس ہو گیا کہ میں غلط تھا، میرے خیالات غلط تھے، میرے طریقے غلط تھے، میرا چال چلن غلط تھا، بات چیت غلط تھی، طور طریقے غلط تھے، میری جو ویژن تھی وہ غلط تھی، میرے ویوز غلط تھے اور اسے اپنے آپ سے نفرت ہو گئی. آج جو دعا اور روزے میں خداوند کی قربت میں جانا چاہتے ہیں، وہ بری باتیں جو خدا کو ناپسند ہیں، آپ کو اور مجھے ان سے نفرت ہو جانی چاہیے. تب آپ کا اور میرا روزہ، تب آپ کی اور میری دعا، تب آپ میری اور آپ کی خدمت جو ہے وہ بلیسفل ہوگی، پاورفل ہوگی اور ہم خداوند کی حضوری کو پائیں گے. اس کی حضوری جب بھی آتی ہے وہ کسی شخص کے اندر ضرور نکھار پیدا کرتی ہے، وہ ضرور اس کی ترقی کا باعث بنتی ہے، ضرور اس میں کانٹ چھانٹ ہوتی ہے، ضرور بحالی اور ترقی ہوتی ہے. اور یہ ایوب کے لیے ہوا اور وہ توبہ کرنے کے لیے ریڈی ہو گیا. ہم دیکھتے ہیں کہ یہ شخص کامل ہے، راست باز، خدا سے ڈرتا، بدی سے دور رہنے والا شخص ہے. اس کو توبہ کی ضرورت پڑ گئی. میں اور آپ جب بھی مسٹیکس کرتے ہیں، غلطیاں کرتے ہیں، ہمیں بھی توبہ کی ضرورت ہے. لیکن وہ روزہ جس میں توبہ نہیں ہے وہ آپ کے لیے کسی طور پر بھی کارآمد نہیں ہے. وہ آپ کی فزیکل پریکٹس ہو سکتی ہے، آپ اس سے سلم ہو سکتے ہیں، آپ سیلف سیٹسفیکشن کے اندر جا سکتے ہیں کہ میں نے روزہ رکھا ہوا ہے، لیکن اس سے بڑھ کر اور کچھ نہیں ہے. اس سے آپ کو کوئی بھی جو خدا کی حضوری کا الہی مکاشفہ ہے یا اس کی قربت ہے وہ کبھی بھی حاصل نہیں ہو سکے گی. اگر آپ اس کی حضوری کو چاہتے ہیں، اس کی حضوری میں رہنا چاہتے ہیں، تو ایوب کی طرح ہمیں اپنے ان کاموں سے نفرت کرنی پڑے گی جو خدا کو ناپسند ہے. تب روزہ بابرکت ہوگا، تب روزہ ہماری ترقی کا باعث بنے گا، تب خدا کی حضوری آئے گی. اگر ہم خدا کی حضوری میں رہنا چاہتے ہیں تو ان تمام باتوں کو جو خدا کو ناپسند ہے ان کو آؤٹ کرنا پڑے گا. اور ایوب نے ان تمام باتوں کو اپنی زندگی سے نکالنے کا ارادہ کر، شرمندہ ہے ان باتوں پر، شرمندہ ہو جائیں، خاکسار ہو جائیں، پچھتائے ان باتوں پر، گھٹنے ٹیک لیں، ہاتھوں کو اٹھائیں، اقرار کریں، توبہ کریں اور خداوند کی حضوری میں رہنے کے لیے اپنے آپ کو، اپنے دلوں کو پیش کریں تاکہ پاکیزگی، راست بازی میں آپ زندگی گزار سکیں. جب ہم دیکھتے ہیں خدا کے بندہ کو، یشعیاہ کو، تو وہ بھی کچھ اسی طرح سے خداوند کے حضور اس کو بھی اسی طرح کا ایک تجربہ حاصل ہوا اور وہ بھی اپنے جو کچھ اس کے خیال تھے، جب خدا کی حضوری آئی تو اس کو بھی بڑی شرمندگی ہوئی. یشعیاہ اس کا 6واں باب اور اس کی پہلی آیت. جس سال میں عزیہ بادشاہ نے وفات پائی، میں نے خداوند کو ایک بڑی
بلندی پر اونچے تخت پر بیٹھے دیکھا، اور اس کے لباس کے دامن سے ہیکل معمور ہو گئی۔ اس کے آس پاس سرافیم کھڑے تھے، جن میں سے ہر ایک کے 6 بازو تھے، ہر ایک 2 سے اپنا منہ ڈھانپے تھا، اور 2 سے پاؤں اور 2 سے اڑتا تھا۔ اور ایک نے دوسرے کو پکارا اور کہا، قدوس قدوس رب الفواج ہے، ساری زمین اس کے جلال سے معمور ہے۔ اور پکارنے والے کی آواز کے زور سے آستانوں کی بنیادیں ہل گئیں اور مکان دھوئیں سے بھر گیا۔ تب میں بول اٹھا، مجھ پر افسوس۔ یہ دیکھیں، خدا کی حضوری جب بھی دیکھی ہے یوسایہ نے، پہلے ایوب نے خدا کی حضوری دیکھی، وہ توبہ کہتا ہے، میں خاک اور راکھ میں توبہ کرتا ہوں، میری باتیں بڑی عجیب باتیں تھی، میرا چال چلن بڑا عجیب تھا، اور وہ اچھا نہیں تھا، اور اس کو توبہ کرنے کی ضرورت پڑ گئی۔ یہاں جب یوسایہ نے خداوند کی حضوری کو دیکھا تو وہ بول اٹھا، کہنے لگا، مجھ پر افسوس، میں تو برباد ہوا، کیونکہ میرے ہونٹ ناپاک ہے، ہونٹ میرے صحیح نہیں ہے، باتیں میری صحیح نہیں ہے۔ ہو سکتا کسی کی آنکھ صحیح نہ ہو سکتا کسی کی آنکھ خدا کو پسند نہیں ہے، ہو سکتا کسی کا اٹھنا بیٹھنا سوچ خیال خدا کو پسند نہیں ہے، لیکن وہ روزے میں ہے تو اس کا روزہ کسی طور پر قابل قبول نہیں ہے۔ یہاں ہم دیکھ رہے ہیں اس کو بھی افسوس ہے، ایوب کو، اور یوسایہ کو بھی افسوس ہے۔ کہتا میں تو برباد ہوا، میں کیسے پرستش کرتا رہا، کیسے روزے رکھتا رہا، کیسے خدا کو خوش کرنے کی کوشش میں لگا رہا، کیونکہ میرے ہونٹ ناپاک ہیں۔ دیکھ لے، اور نجس لب لوگوں میں بستا ہوں، کیونکہ میری آنکھوں نے بادشاہ رب الفواز کو دیکھا۔ تو میں رہتا کہاں ہوں، میں کرتا کیا رہا؟ عزیہ بادشاہ کے ساتھ رہا، جس سے خدا راضی نہیں ہے، اور اس کی فیلوشپ، اس کی رفاقت شراکتوں میں رہ کر میں نے خداوند کو ناراض کیا۔ اس وقت 6 ایت، سرافیم میں سے ایک سلگا ہوا کولا جو اس نے دستے پناہ سے مذبح پر سے اٹھا لیا، اپنے ہاتھ میں لے کر اڑتا ہوا میرے پاس آیا، اور اس نے میرے منہ کو چھوا اور کہا، دیکھ، اس نے تیرے لبوں کو چھوا، اور اس نے میرے منہ کو چھوا اور کہا، دیکھ، اس نے تیرے لبوں کو چھوا، پس تیری بد کرداری دور ہوئی اور تیرے گناہ کا کفارہ ہو گیا۔ اس وقت میں نے خداوند کی آواز سنی، جس نے فرمایا، کس کو بھیجوں، ہماری طرف سے کون جائے گا؟ تب میں نے عرض کی، میں حاضر ہوں، مجھے بھیج۔ تو خداوند کی حضوری یوسایہ پر آئی اور اس کے خیالات بدل گئے۔ وہ شرمندہ ہے، اپنے آپ پر افسوس کرتا ہے۔ افسوس کیجئے اپنی ان غلط باتوں پر، غلط طور طریقوں پر۔ آنکھ، دل، ذہن، کان، ہاتھ، اگر زبان کچھ بھی خراب ہے، اس پر افسوس کیجئے، کیونکہ یہاں سلگتا ہوا کولا جو یوسایہ کی زبان پر رکھا گیا ہے، اور اس کے ناپاک ہونٹوں کو پاک کیا گیا ہے، کیونکہ وہ کہتا ہے، میں ناپاک لوگوں کے ساتھ رہتا، نجس لب لوگوں میں بیٹھتا ہوں، اور میں برباد ہوا، مجھ پر افسوس۔ خداوند کی حضوری نے اس کے اندر احساس پیدا کیا۔ روزہ خدا کی حضوری کو لاتا ہے۔ اگر آپ کا روزہ خداوند کی حضوری کو نہیں لاتا، آپ کی زندگی نہیں بدل سکے گی۔ آپ کا روزہ آپ کی ملاقات آپ کے خداوند سے نہیں کرا سکتا، تو آپ کا روزہ بے فائدہ ہے۔ اگر روزہ آپ کو توبہ کے لیے تیار نہیں کرتا، آپ اس کی رفاقت شراکت، اس کی قربت میں نہیں رہ سکتے، تو پھر روزہ کسی کام کا نہیں ہے، صرف ایک فزیکل پریکٹس ہے۔ اس لیے جو عزیہ سے علیحدہ ہوا تو خدا کی حضوری اس پر ٹھہری۔ اس لیے آپ کو اور مجھے کرنا کیا ہے؟ ان تمام باتوں سے ہمیں باز آنا ہے اور توبہ کرنی ہے۔ اگر یوسایہ کو، ایوب کو توبہ کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ وہ خدا کی حضوری کے مشتاق ہیں، طالب ہیں، اور وہ راست بازی کے بھوکے اور پیاسے ہیں۔ اگر آپ اور میں آج اس کی قربت اور اس کی فیلوشپ کو پانا چاہتے ہیں، اس کی راست بازی کو پانا چاہتے ہیں، اس کی نزدیکی کو حاصل کرنا چاہتے ہیں،